یہ مشاعرہ کئی سالوں سے منعقد ہو رہا ہے. اول جو میں نے مشاعرے منعقد کیے وہ چھوٹے پیمانے پر تھے, اب یہ مشاعرہ بڑے پیمانے پر منعقد ہو رہا ہے. امام علی مقام میں جس قدر بھی ہم خراج عقیدت پیش کریں وہ کم ہے. امام کی وجہ سے تو اسلام زندہ ہوا. آپ نے اسلام کو, اسلام کی کشتی کو ڈوبنے سے بچا لیا اور اسے ساحل پر لگا دیا. امام علی مقام کی شان میں آج یہ مشاعرہ منعقد ہوا. وقت نہیں رہا کہ میں کچھ باتیں بتاؤں. امام علی مقام کی شان میں مشاعرہ پر ہی منعقد کیا گیا ہے, اور میں یہ بھی امید کرتا ہوں کہ آپ کے شعرا کہ آپ شعرا کے کلام کو سمجھیں گے اور ان کو دادے چاہتے ان سے نوازتے رہیں گے. ہر گو وہ برس تو ہے مہمان کربلا, ہر گو وہ برس تو ہے مہمان کربلا, مہمان کربلا تاریخ رقم کی ہے وہ شہران کربلا. ہم کو نشان سازش ہوتی ہیں دہر میں, ہوتی ہیں دہر میں, ہرگز نہیں ملے گا شبستان کربلا. لاکھوں درود تجھے
حق آ گیا باطل پہ حق مدام، میدان کربلا وہ ہے میدان کربلا، جس جا کے فتح پا گیا باطل پہ حق مدام، میدان کربلا ہے وہ میدان کربلا، مقصود کربلا میں شہادت تھی ناگزیر، مقصود کربلا میں شہادت تھی ناگزیر، اس واسطے حسین بنے جانے کربلا، اس واسطے حسین بنے جانے کربلا، اس فتنہ عظیم کو روکا حسین نے، اس فتنہ عظیم کو روکا حسین نے، اسلام کی بقا ہے بفیضہ نے کربلا، طوفان نو تجا تجا طوفان کربلا، پیغام دے رہا ہے میدان کربلا، باطل سمجھ سکا نہ کبھی شان کربلا، باطل سمجھ سکا نہ کبھی شان کربلا، ابھی آئی نے احمدی ہی ہے عنوان کربلا، آئی نے احمدی ہی ہے نہیں ہے موت سے تیرا کربلا، کیا میں بتاؤں ضرورت مردان کربلا، دردے نہیں ہے موت سے تیرا کربلا، مطلب ثانی ہوا ہے دیکھوں میں کاس صورت دشا میں کربلا، دیکھوں میں کاس صورت دشا میں کربلا، تم میں ازر سے آ چکے سلطان کربلا، روشن ہے وہ چراغ بڑے آفتاب تھے، روشن ہے وہ چراغ بڑے آفتاب تھے، جس کو نہیں بجھا سکا طوفان کربلا، حسین نے اسے سیراب کر دیا، گلزار بن گیا ہے بیابان کربلا، میدان کربلا ہے وہ میدان کربلا، دکھے ہیں پھول سے جہاں شاہان کربلا، شہزادہ رسول ہیں سلطان کربلا، ہر وقت ہر گھڑی ہے یہ اعلان کربلا، ہر وقت ہر گھڑی ہے یہ اعلان کربلا، رب خدیر کے بھی وہ مہمان کربلا، باطل ہوا تھا پاش ہوتی شان کربلا، باطل ہوا تھا پاش ہوتی شان کربلا، واپس تو آپ ہی سے ہے ایمان کا شعور، واپس تو آپ ہی سے ہے ایمان کا شعور، وہ آن بان شان و احسان کربلا، وہ آن بان شان و احسان کربلا، کل کائنات میں نہیں جس کی کوئی مثال، کل کائنات میں نہیں جس کی کوئی مثال، گلستان کربلا و شرفتان کربلا، محمد اور علی اصغر کو ہم کہیں اور وہ محمد اور علی اصغر کو ہم میاں یاقوت کہیں گے انہیں مرجان کربلا، یاقوت کہیں گے انہیں مرجان کربلا، یہ تو حسین آپ کے قدموں کی برکتیں، یہ تو حسین آپ کی قدموں کی برکتیں، گلزار بن گیا بیابان کربلا، گلزار بن گیا اے شہید کربلا، کارے نمایاں کر دیا راہ میں اللہ کے سب گھر کو قربان کر دیا، راہ حق میں سر کٹایا نسبت بے سے فاسد نہ کی، راہ حق میں سر کٹایا بے سے فاسد نہ کی، اس طرح سے ان کے آدھے کل پر نماز کر دیا، دنیا نہ بھول پائے گی آیا نے کربلا، تاریخ لکھ گئے ہیں شہیدان نے کربلا، جاری رہے گا ذکر شہیدان نے کربلا، ہوگا نہ قتل زہر میں عنوان نے کربلا، آل نبی کا خون بہا ریگ زار پر، آل نبی کا خون بہا ریگ زار پر، گلزار بن گیا ہے بیابان کربلا، آپ کے مہمان کربلا، آپ کے قدم سے بڑی شان کربلا، اور دین نے مجھے کو دین مجھے کے راستے سکون بتا دیا، دین مجھے کے راستے سکون بتا دیا، اپنے میں تو آپ کے مردانے کے لیے بتا دیا، دین مجھے کے راستے سکون بتا دیا، اپنے میں تو آپ کی مردانے
جب ہو گئے شہید بہادر و جانشار جب ہو گئے شہید بہادر و جانشار ڈوبا ہوا تھا خون میں میدان کربلا شمس و قمر خجل تو ستارے بھی شرما شمس و قمر خجل تو ستارے بھی شرما کس کا لہو ہے یہ سرے داما کے کربلا شمس و قمر خجل تو ستارے بھی شرما کس کا لہو ہے یہ سرے داما کے کربلا دیکھے علی کے جہاں کی ہے سلطان کربلا سلطان کربلا گراس کیا ہے کتنے ہیں خون گلشن زہرا کے جا بجا گلشن زہرا کے جا بجا ایسا میرے دل میں ہے اللہ نے کربلا کچھ ایسا میرے دل میں ہے اللہ نے کربلا کہ سجدے میں چھو لو تجھے مزہ نہیں کربلا سجدے میں چھو لو تجھے مزہ نہیں کربلا اور تیرے دیکھ کے وہ ایک وقت تھا کہ سارا تھا بنجر زمین ایک وقت تھا کہ سارا تھا منظر زمین بھی ابو زمین بنی ہے گلستان کر بولا ابو زمین بنی ہے گلستان کر بولا اور اس کو خدا کی راہ ہمیں حق کے لیے اور بات کے لیے اس کو خدا کی راہ ہمیں اور بات کے لیے دیتے ہیں درد ایسا شہیدان کر بولا دیتے ہیں ایسا درد شہیدان کر بولا کربلا پھر بھی یزید فوج کے چکے چھڑا دیے ہمیں کربلا انجام جان کر بھی گھروں سے نکل پڑے انجام جان کر بھی گھروں سے نکل پڑے کہ کس قدر دلیر پلائے آنے کربلا دلیر پلائے آنے کربلا ہر خارے پتر بہن پورے سب بہار ہے ہر خارے پتر بہن پورے سب بہار ہے رشتے جنا بنا ہے بیا بنے کربلا رشتے جنا بنا ہے بیا بنے کربلا پہنچے یزیدی خوف سے گھبرا کے بڑھ گئی دیکھا جو اس نے ہمت مردہ نے کربلا پہنچے یزید خوف سے گھبرا کے بڑھ گئی چھوڑا نہ ساتھ آخری دم تک حسین کا قائم رہا ہے جذبہ یارہ نے کربلا قائم رہا ہے جذبہ یارہ نے کربلا اے مجموعہ صفات رسول خدا سلام کہتے ہیں سر جھکا کے محب بانے کہتے ہیں سر جھکا کے محب محب بانے کربلا سجدے میں سر کٹا تو دیدار آئی غیب سے لائے گا رنگ پورے شہید آئے دل میں ہمیں حسین کے مہکتے ہیں کیا کمل غم آشنائے حق ہے بہا ہونے کا بلا روزِ اجل ہے نہ رنج و محرم ہے نہ کوئی ڈر صد آفرین ہے ہمت مہانے کا بلا رات دن چہرے ہرسو زمین کے خطے کے میدان کربلا ہرسو زمین کے خطے پہ میدان کربلا رخشندہ چار سو ہیں خیابان کربلا خیابان کہاں ہے بے ہر پھول میں ہر چکر میں ہے ریحان کربلا اندھیاری رات شم نے شبستان کربلا اندھیاری رات شم نے شب
قبرستان کربلا اونچے تے کھل اٹھے گلے خندان کربلا گلزار بن گیا ہے بیا بان کربلا. یہ جو ہے اہل علم اور اہل ادب کی منزل ہے. یہاں جو ہے وقت کی پابندی ہونا بھی ضروری ہے. تو اب تک جو ہے شعراء کرام جو ہے مختلف انداز میں جو ہے اپنا اپنا کلام پیش کریں, تو میں صرف ایک شعر بول کر جو ہے بات کو ختم کر دیتا ہوں. لیکن شعر بولنے سے پہلے جو ہے میں اس کے تعلق سے کچھ بولنا چاہتا ہوں. ہمارے دونوں کی جو ہے معزز شخصیت حضرت الحاظ سید عارف اللہ قاضی صاحب مومانی مدرسے والی جو ہے ان کے کئی ہزاروں شاگرد بنا چکے ہیں یہ, اور ان کی ہزاروں سینکڑوں لاکھوں خدمات ہے علوم کے لیے. جب سے جو ہے میری خود 28 سالہ صحافت کی زندگی ان کے زیر نگرانی گزر رہی. تو جلسہ شروع ہونے سے پہلے ہمارے صدر قاضی صاحب نے حضرت کے تعلق سے ایک بات کہی کہ جو ہے اللہ ان کے خدمات کو لینے کی ہمیں کیا کافی قدر فرمائے. تو میں آخری میں جو ہے ایک شعر کہنا چاہتا ہوں. عاشق رسول ہے سر علامہ محمد اقبال صاحب کا شعر. مجھے تو جو ہے اس بات کا علم نہیں کہ شاید وہ شعر جو ہے یا تو حضرت اپنے والدہ کے پیٹ میں سنے ہیں یا بچپن میں سنے ہیں یا اللہ تعالیٰ ان کے ذہن میں وہ شعر ڈال دیا ہے. تو وہ صرف ایک شعر کہیں گے جو ہے میں یہاں سے رک سکتا ہوں. خدا اگر دل فطرت شناس دیکھ تو خدا اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو خدا اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو سکون سے لالا ہو ان سے کلام پیدا کر.